ड्रामा सीरियल नफरत, पहली किस्त। इतनी रात को कहां से आ रही हो तुम? आगा जान की गरजदार आवाज पूरे घर में बास गश्त करने लगी। मैं अपनी सहेली की सालगिरह पर उसके घर गई थी। उसकी आवाज में भरपूर एतमाद था। किससे पूछ कर गई थी तुम? आगा जान की आवाज अब पहले से कहीं बुलंद थी। मैं अम्मी को बता कर गई थी। उसका एतमाद कम ना हुआ, ना ही उसकी जबान लड़खड़ाई। पूछ कर किससे गई थी तुम? उनका गुस्सा कम ना हुआ। सामने पूरा घर खड़ा था। आगा जान, ताया जान, दिलावर, अनम, सोबिया, भाभी और नरमीन। आगा जान सबके सामने उसकी अदालत लगाए खड़े थे। उसकी अम्मी जो कब से खामोशी से सब कुछ देख रही थी, डरते हुए उसकी दिफा करने के लिए आगा जान के सामने आ गई। आगा जान, मैंने इजाजत दी थी इसे। आगा जान ने गुस्से से घूर कर सादिया को देखा। तुम होती कौन हो ये फैसला करने वाली? तुम इस घर की रिवायत और उसूल भूल गई हो तो तुम्हें फिर से याद दिला दूं। इस घर के सारे फैसले मर्द करते हैं। औरतों का काम सिर्फ बावर्ची खाना संभालना है। आइंदा ये बात तुम भी समझ जाओ और अपनी बेटियों को भी समझा दो। यह आखिरी जुमला था जो आगा जान ने कहा था। उसके बाद वो गुस्से से वहां चले गए और बाकी घर वाले भी इधर उधर हो गए। वो जब कमरे में आई तो सबसे पहला थप्पड़ अम्मी का उसे पड़ा था। वो जानती थी अम्मी इसके इंतजार में होंगी और अब उसे दूसरी अदालत का सामना करना होगा। कहा था ना तुमसे मत जाओ रात को। क्यों गई थी तुम? इशरत ने गुस्से से दुपट्टा उतारकर बेड पर फेंक दिया। मैंने कोई चोरी नहीं की अम्मी, बता कर गई थी आपको। आगा जान को तो नहीं बता कर गई थी तुम? मैं आगा जान की मुलाजमा नहीं हूं जो हर बात उनसे पूछ कर करूं। अगर उनका बस चले तो उस घर की औरतों पर सांस लेने के लिए भी पाबंदी लगा दें। आहिस्ता बोलो बदबख्त, अगर किसी ने सुन लिया तो। इशरत सादिया की बात काट कर बोली। तो सुन ले, मैं डरती किसी से नहीं। सादिया ने घबराकर दरवाजा बंद कर लिया। बंद करो बकवास, खुदा के लिए चुप हो जाओ। अम्मी एक बात आप भी सुन लें, इस घर में जो 100 साल पुरानी औरतों को गुलाम समझने वाली रिवायत जिंदा है, इनको कभी तस्लीम नहीं करूंगी। मैं जिंदगी अपनी मर्जी से जीऊंगी, जो मेरा दिल करेगा वही करूंगी। सादिया सर पर हाथ रखकर सोफे पर गिर गई। या अल्लाह हिदायत दे इस लड़की को। वो बाल खोलकर वॉशरूम में घुस गई। 21वीं सदी के इस दौर में आज भी शहर से दूर कुछ इलाकाओं में ऐसी जाहिलाना रसूमात और रिवायत जिंदा थीं जिनमें औरत को पांव की जूती समझा जाता था। और वो भी एक ऐसे घराने में पैदा हुई जहां आंखें खोलते ही उसने हमेशा घर पर मर्दों को हुकूमत करते और घर की औरतों को उनके सामने सर झुकाए देखा। लेकिन अब वक्त बदल चुका था, जमाना बदल गया है, लेकिन उनके घर की रिवायत कभी नहीं बदली। खाने में क्या बनेगा से लेकर घर की हर एक ईंट तक का हर फैसला आगा जान या ताया जान ही करते थे। घर की औरतों को अपनी मर्जी से एक गमला भी यहां से उठाकर वहां रखने की इजाजत न थी। औरतों के कपड़े, जूते, हत्ता कि उनकी शादियों के फैसले भी मर्द ही करते थे। वो वही पुरानी सोच रखने वाले लोग थे जो औरत का बोलना भी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उसके बाप की डेथ 4 साल कबल हुई थी। उनकी जिंदगी में उसे काफी इख्तियारात हासिल थे। घर के पुराने निजाम के बावजूद उसके अब्बू ने कभी उसके साथ ज्यादती वाला रवैया नहीं रखा। हमेशा उसे इज्जत व एहतराम और मोहब्बत ही दी। आगा जान और ताया जान की सख्त मुखालफत के बावजूद उसे तालीम दिलवाई और वो शऊर दिलवाया कि आज वो अपने खानदान की गलत रिवायत के खिलाफ डट खड़ी है। आगा जान लड़कियों के तालीम के बिल्कुल खिलाफ थे। आज से पहले खानदान की किसी लड़की ने इतनी तालीम हासिल नहीं की कि कोई अगर ज्यादा कोशिश भी करता तो मिडिल क्लास से आगे उसे पढ़ने नहीं दिया जाता। फिरोज ताया की बेटी अनम और उसकी बड़ी बहन नरमीन दोनों ही मिडिल से ज्यादा तालीम ना हासिल कर सकी। आगा जान का इकलौता पोता और बकौल उनके घर का इकलौता वारिस ताया का बेटा सिकंदर तालीम के लिए अमेरिका तक गया, लेकिन वहां जाकर भी वो आगा जान की मुकर्रर करदा हुदूदों से बाहर ना निकल सका और उन पुराने ख्यालात से आजाद ना हो सका जो आगा जान औरतों से उसका ब्रेन वॉश करते रहे हैं। इसलिए जब वो इतना ज्यादा पढ़ लिख कर वापस आया तो लगता ही नहीं था कि वो बैरून मुल्क से तालीम याफ्ता है। वही जाहिलाना सोच, औरत पैर की जूती, औरतों पर हुक्मरानी। ये तो अच्छा हुआ उसके अब्बू जमाल जफर
نے اسے اتنا شعور تو دلوایا کہ وہ اب اپنے حق کے لیے آواز اٹھا سکتی تھی۔ اس کے باوجود ابو کو ساری زندگی تایا اور آغا جان سے تانے ملتے رہے، بیوی کا غلام، بغیرت مرد، وغیرہ وغیرہ، اور ابو نے بھی خاموشی سے سب کچھ سن کر برداشت کیا اور کبھی پلٹ کر جواب نہیں دیا۔ پھر بھی آغا جان ان سے کبھی راضی نہ ہوئے۔ ایک رات خاموشی سے انہوں نے اس دنیا سے رخصت لے لی اور ان تینوں ماں بیٹیوں کو آغا جان اور ان کے خاندان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ آغا جان پہلے اگر انہیں تھوڑی بہت اہمیت دیتے بھی تھے تو وہ جمال ظفر کی وفات کے بعد بالکل ہی ختم ہو گئی۔ جائیداد ساری آغا جان کی مٹھی میں تھی، اس لیے ان کے سامنے سر جھکانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا ان تینوں کے پاس۔ عظمت آئی کی پاور ان سے کہیں زیادہ تھی۔ وہ دو بیٹیوں کی ماں تھیں اور ان کا شوہر بھی زندہ تھا ابھی۔ اس لیے ان کی ہر بات کو اہمیت حاصل تھی۔ آغا جان 3 بار MNA سلیکٹ ہوئے اور اب وہ آئندہ الیکشن میں اپنے پوتے سلطان فیروز کو سامنے لانا چاہتے تھے۔ عشرت کو ان کی ذاتی زندگی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جو چاہیں کریں، لیکن اسے ان کی یہ زبردستی عورتوں پر حکومت کرنے والی عادت سے سخت نفرت تھی۔ گیلے والوں کے ساتھ وہ چھت پر چلی آئی۔ اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا۔ آج بارش کے بعد چھت پر ٹھنڈی ہوا اسے بہت بھلی لگ رہی تھی۔ ایک ٹانگ پر دوسری ٹانگ رکھے وہ آسمان پر چاند ستاروں کو دیکھ رہی تھی۔ کوئی طوفان کی تیزی سے اس کے پاس آیا اور اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ کہاں گئی تھی تم اتنی رات کو؟ عشرت بنا اس کی آمد کا نوٹس لیے اور بنا اسے اہمیت دیے خاموشی سے دوسری طرف منہ کر کے چائے کی سپ لیتی رہی، جیسے وہ پہلے سے اس کی آمد کے بارے میں جانتی تھی۔ میں تم سے بات کر رہا ہوں۔ تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ وہ نہ تو اس کی روبدار شخصیت سے ڈر رہی تھی اور نہ ہی اس کے دراز قد سے۔ تمہارا منگیتر اور ہونے والا شوہر، وہ غصے سے دھاڑا۔ خوش فہمی ہے تمہاری، میں کسی منگنی کسی رشتے کو نہیں مانتی۔ تمہارے ماننے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہ نظریں جھکا کر بات کرو مجھ سے اور دوپٹہ سر پر لو۔ اچانک اس کی نظر زویا کے کھلے بالوں کی طرف گئی۔ نوکر نہیں ہوں میں تمہاری، خرید کے نہیں رکھا ہے تم نے مجھے۔ یہ تم کیا لگا رکھا ہے؟ آپ کہا کرو مجھے۔ کیوں، تمہاری شکل اچھی ہے؟ چلو یہاں سے، چائے پینے دو مجھے۔ تم پہلے بتاؤ مجھے کہاں گئی تھی اتنی رات کو؟ اس نے اس کے بازو کو دبوچ کر اس سے پوچھا۔ ہاتھ چھوڑو میرا، میں تمہارے سامنے جواب دہ نہیں ہوں۔ سکندر نے اس کے ہاتھ سے کپ چھین کر دور پھینک دیا اور اسے اپنے مزید قریب کرتے ہوئے بولا، بتاؤ مجھے۔ عشرت نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا۔ اپنی لمٹ میں رہا کرو، میں کہاں جاتی ہوں، کیوں جاتی ہوں، اس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں۔ وہ غصے سے اس کے سامنے گزرتی ہوئی کمرے کی طرف بڑھی۔ چھوڑوں گا نہیں میں تمہیں۔ پیچھے سے سکندر کی غصے بھرے آواز کو بنا کوئی اہمیت دیے وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ سامنے نرمین آپی کھڑی نظر آئیں۔ یہ سکندر کیا کہہ رہا تھا؟ بکواس کر رہا تھا۔ بری بات ایسا نہیں کہتے عشرت۔ پلیز آپی، اب آپ بھی شروع نہ ہو جائیں امی کی طرح۔ نرمین ٹھنڈی سانس لے کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ وہ ڈائجسٹ اٹھا کر پڑھنے لگی۔ امی بتا رہی تھی کہ تم رات کو باہر گئی تھیں، ویسے اتنی رات کو کہاں گئی تھی تم؟ عشرت نے ڈائجسٹ رکھ کر آنکھیں پھاڑ کر نرمین کو دیکھا۔ آپی جس سے آپ سب لوگ صبح سے اتنی رات کہہ رہے ہیں، وہ کوئی رات کے 2 نہیں بجے تھے، 8 بجے ہی واپس آ گئی تھی۔ وہ سب کو جواب دے دے کر اکتا چکی تھی اور اسے سب سے زیادہ غصہ اسے سکندر نے دلایا تھا۔ تم یہ کیسے بھول گئیں ہمارے گھر میں شام 5 بجے کے بعد عورتوں، خاص طور پر لڑکیوں کا گھر سے نکلنا بند ہوتا ہے۔ عشرت اب ٹیبل سے سیب اٹھا کر کھا رہی تھی۔ وہ سب قانون تم جیسی ڈرپوک لڑکیوں کے لیے ہوتے ہوں گے، میں آغا صاحب کا بنایا ہوا ایسا کوئی رول نہیں مانتی، اس نے طنز کرتے ہوئے کہا۔ تمیز سے بات کرو آغا جان کے بارے میں، وہ دادا بھی ہیں تمہارے۔ جب رشتوں کا تقدس وہ نہیں مانتے تو میں کیوں مانوں؟ انہوں نے کبھی مجھے پوتی سمجھا ہے؟ ہمیشہ ایک عورت سمجھا ہے،
اور عورت ان کی نظروں میں صرف پاؤں کی جوتی ہے۔ جس شخص کے دل میں میرے لیے عزت اور محبت ہی نہیں، کبھی اسے عزت اور محبت نہیں دے سکتی میں۔ نرمین نے اپنا سر پیٹ لیا۔ واقعی امی ٹھیک کہتی ہیں، وہ نہیں سمجھ سکتی۔ تمہیں کیا ملتا ہے یہ سب کچھ کر کے عشرت؟ ہم سب بھی تو زندگی جی رہے ہیں، ہمیں تو کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ اچھا، سچ میں آپ کو کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوا؟ آغا جان نے آپ کی شادی بنا آپ سے پوچھے اپنے کسی دوست کے بیٹے سے کر دی، اور اس نے 2 مہینے میں ہی آپ کو طلاق دے کر گھر بھیج دیا، اور اب آغا جان آپ کی دوسری شادی کے لیے بھی نہیں مانتے۔ ہمارے ابو کو بھی یہی غم اور اسٹریس لیڈ ہوا۔ آغا جان نے آج تک امی کو اور ہمیں قبول ہی نہیں کیا، اور تم کہتی ہو ہمیں کبھی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوا۔ عشرت پھٹ پڑی۔ نرمین نے نظریں چرائیں۔ اور آپ زندگی جی نہیں رہی، گزار رہی ہیں، لیکن تم کبھی اس بات کو بدل نہیں سکتی۔ یہ روایت برسوں سے چلی آ رہی ہیں، تمہیں انہی اصولوں کے ساتھ اب جینا سیکھنا ہوگا۔